بہت سال پہلے چائنا میں ایک زلزلہ آیا اور ایک ماں اپنے بچے کے جو دودھ پیتا بچہ تھا اس کے ہمراہ کنکریٹ کے نیچے پھنس گئی مگر زندہ تھی۔ کنکریٹ کو ہٹانے میں بہت دن لگے۔ جب نیچے سے دونوں کو نکالا گیا ماں بیٹے کو تو دونوں بے ہوش تھے۔ ہاسپٹل لایا گیا، ان کا علاج معالجہ کیا گیا تو وہ ٹھیک ہو گئے۔ ڈاکٹر نے ماں سے پوچھا کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ کے دونوں ہاتھوں کی 10 انگلیاں کیوں زخمی ہیں، اندر کوئی زخم آیا یا کوئی اور وجہ بنی؟ تو اس ماں نے جواب دیا کہ جب میں اپنے بچے کے ساتھ اس کنکریٹ کے نیچے دب گئی تو میں زندہ تھی، میں نے سوچا کہ ایک وقت آئے گا کہ لوگ اس کنکریٹ کو ہٹائیں گے اور مجھے اس میں سے نکالیں گے۔ لیکن جب دوسرا تیسرا دن آیا تو میرے سینے میں دودھ خشک ہو گیا، میرا بچہ روتا تھا اور مجھے سمجھ نہیں لگتی تھی کہ میں اس بچے کو کیا دوں۔ جب بہت رویا بہت رویا تو میں نے اپنی انگلی بچے کے منہ میں ڈال دی مگر بچے کو تسلی نہیں ہوتی تھی، وہ پھر روتا تھا۔ تو وہ کہتی ہیں کہ میرے ذہن میں ایک خیال آیا اور میں نے اپنے دانتوں کے ذریعے ایک انگلی کو، انگلی کا جو سرا تھا اس کو زخمی کیا حتیٰ کہ خون آنے لگا، اور میں نے وہ ہاتھ، وہ انگلی اس بچے کے منہ میں ڈال دی۔ تو جب بچے کو کچھ پینے کو ملا تو یہ بچہ رونا چپ ہو گیا۔ میں کیا کرتی کہ روزانہ اپنی ایک انگلی کو دانتوں سے کاٹتی، زخمی کرتی اور اس طرح اپنا خون بچے کو پلاتی حتیٰ کہ میں بھی بے ہوش ہو گئی، بچہ بھی بے ہوش ہو گیا۔ اب آپ لوگوں نے ہمیں باہر نکالا ہے تو ہم ہوش میں آئے ہیں۔ تو معلوم ہوا کہ اگر ماں کو یہ پتہ چل جائے کہ میری جان چلی جائے گی تو بچے کو زندگی ملے گی تو ماں ایسا بھی کرنے سے پیچھے نہیں ہٹے گی۔